بہت خوبصورت استقبال کیتا جی میں پہلا مصرع تلاوت کیتا ہے بزرگوں اگا جان سرکار میں پہلا مصرع تلاوت کیتا میں کہ میں لہجہ داؤد میں آج سب کو فضیلت حسن کی سنانے لگا ہوں حسن بادشاہ کس عزت کے مالکن کس شان کے مالکن کا وجر طالب عام میں لہجہ فضیلت حسن کے سنانے لگا ہوں حسن کے جو ٹکڑوں پہ پلتے رہے ہیں میں ان سب کے چہرے دکھانے لگا سلامت رہی ہاتھ اٹھاؤ علی والا جرات نال بولے بھائی حیدری نبیاں دا نارا حیدری ولیاں دا نارا حیدری حلالی دی پہچان علی والا جگر دی قوت نال بولے حیدری حسن کے جو ٹکڑوں پہ پلتے رہے ہیں میں ان سب کے چہرے دکھانے لگا ہوں ان سب کے چہرے دکھانے لگا ہوں امام حسن مجتبی تخت بیٹھے سامنے بھائی جان لوگوں کا بہت بڑا ہجوم امام زمانے دیا کہ چک بھائی امام مسکرا کے فرمایا زمانے والوں یاد رکھے میں علی امیر دا امیر پتر ہاں میں علی امیر دا امیر پتر ہاں میں محمد دا نواسا میں علی امیر دا امیر پتر ہاں میں محمد دا نواسا بھائی جان تو عزت دی قسم میں سرکار اج میرے بادشاہ نے خطبہ شروع کیتا ہے ایک بندہ مجمع چوٹ کے کھڑا ہو گیا آدھا نہیں مولا کوئی اور گل سناؤ کوئی اور کہانی سناؤ کوئی اور واقعہ سناؤ کوئی اور قصہ سناؤ کوئی اور بات سناؤ یعنی جدو بھی امام حسن مجتبی اپنا خطبہ شروع کرنا اپنا بیان شروع کرنا ایک بندہ مجمع چٹ کے کھڑا ہو جاویا یعنی امام حسن مجتبی دی بات نو ٹوک دے ویا چلو بار بار اٹھ کے کھڑا ہویا امام حسن مجتبی دی بات نو ٹوکیا امام حسن مجتبی دے چہرے تے جلال آیا اس کمی نے ملان لان دی بندے دیا کہ چک پا کے اشارہ کر کے خاموش ہو کے بہ جا تو نہیں جاندا آ تینوں میں دساواں میں کردار سارے ہی پہچانتا تو کیسے ہوا ہے میں سب جانتا آئے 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 شباش ہاتھ اٹھاؤ حیدری اس کمی نے دیا کہ چک پا کے گل کریا دن خاموش ہو کے بہ جاؤ تو نہیں جاندا آتے ہوں میں دسا وام میں کردار سارے ہی پہچانتا ہوں تو کیسے ہوا ہے میں سب جانتا ہوں اگر اور بھوکا تو مجمع کے اندر میں شجرا تمہارا بتانے لگا امام بھائی آپ جی بسم اللہ جی اللہ یار تھوڑی کیا بات ہے جی علی علی
علي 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 لبيك يا حسين لبيك يا حسين كل ايمان يغ دبان پوری طاقت سے بولو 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 سگیا میر بادشاہ مشادی لا علی گلا سبحان اللہ ماں حسین دی تہاڈی اس سچ اضافہ فرماوے چلو بھئی اتنا خوبصورت نعرہ لگایا جی اتنا سونا ماحول بن گیا شیر پڑھ دے جاواں جی ہے اجازت حسین دے ماتمیاں دی اے بندہ گھبرا کے خاموش ہو کے سہم کے بہ گیا امام اپنا خطبہ شروع کیتا امام زمانے دیا کے چک پائی امام مسکرا کے فرمانے زمانے والو یاد رکھائی میں علی امیر دا امیر پتر ہاں میں محمد نواسا میں حسن امیر ہاں میرے کول اتنے اختیار ہیں میں حسن امیر چاہاں زمین نو آسمان کر سکدا میں حسن امیر چاہاں آسمان و زمین کر سنگ دام میں حسن امیر چاہاں مشرق و مغرب کر سنگ دام میں حسن امیر چاہاں مغرب و مشرق کر سنگ دام میں حسن امیر چاہاں شمال و جنوب کر سنگ دام میں حسن امیر چاہاں جنوب و شمال کر سنگ دام امام مسکرائے زمانے دیا کے چک پا کے فرمانے زمانے والو یاد رکھائی میں علی دا پترا میں حسن امیر چاہاں مرد نو عورت کر سنگ دام میں حسن امیر چاہاں مرد نو عورت کر سکدا عورت نو مرد بنا سکدا جدوں میرے مولا دے منہ چ لفظ نکلے میں حسن امیر چاہاں مرد نو عورت کر سکدا عورت نو مرد بنا سکدا ایک بندہ مجمع چ اٹھ کے کھڑا ہو گیا او ساکھیا مولا تہاڈے بابے علی بادشاہ وی منبر تے بیٹھ کے بڑے بڑے وڈے دعوے کیتے ہیں اج تساں بھی منبر تے بیٹھ کے گل کر چھوڑیے اے آکھ دتے میں حسن امیر چاہاں مرد نو عورت کر سکدا عورت نو مرد بنا سکدا تہاڈے سامنے کھڑا کر کے وی کر کے دکھاؤ کر کے دکھاؤ اس لعنتی دی زبان چ لفظ نکلے کر کے دکھاؤ امام حسن مجتبی دے چہرے تے جلال آیا اس لعنتی دیا کے چک پا کے امام گل کڑیا دے علی کے افسر سے کیوں ٹکرا گئی سلامت لکھ واری اکھ لکھ واری اکھ لکھ واری اکھ ہاتھ اٹھاؤ علی والا جو رد نال بولے حیدری دو جنارا حیدری تری جنارا حیدری چوتھا نارا حیدری پانچ نارا پانچ دنی چودہ لکھ نارا حیدری او ساکھیا مولا کر کے دکھاؤ اس کمینے لانتی دی زبان چ لفظ نکلن کر کے دکھاؤ امام حسن مجتبی دے چہرے تے جلال آیا اس بندے دی آکے چک پا کے اشارہ کر کے گل کڑیا دینا علی کے پسر سے کیوں ٹکرا گئی ہے اے عورت تو مردوں میں کیوں آ گئی بدل کر تیرے بھیس کو اب تجھے میں زمانے کی لعنت بنانے